अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर औफियत होंगे। आज यकीनन चूँकि डेली अहबाब पूछते हैं डायरेक्टली मैसेज में भी ग्रुप्स में भी कि फर्दर कोई अपडेट है तो उस हवाले से आप बताएं। मैंने आपको कुछ अपडेट के हवाले से भी डिस्कस करना है। अनवर भाई की जहाँ तक सूरत हाल है तो कल उनका ऑपरेशन एक्सपेक्टेड था, नहीं हुआ। अब डॉक्टर्स ने कल का टाइम दिया है, हफ्ते वाले दिन सैटरडे को, तो अपनी दुआओं में उनको याद रखिएगा। आज मैं दो मौजू हैं मेरे साथ मेरे पास गुफ्तगू करने के लिए। एक तो जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है मुल्क में उस हवाले से, और रिगार्डिंग अपडेट्स पर SRG फैमिली। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल इस चीज़ पे आना चाहूँगा कि जो इस मौजूदा सूरत हाल चल रही है इसमें भी हमारे लिए भी एक लेसन है सीखने के हवाले से। मैं दोस्तों की तवज्जो सिर्फ इस तरफ दिलाना चाहूँगा कि आपको दुनिया की हर वो कौम तरक्की याफ्ता मिलेगी जिसमें लोगों के दिमाग ठंडे और पाँव गर्म है। मैं रिपीट करूँगा कि जिसमें लोगों के दिमाग ठंडे और पाँव गर्म है, जिसमें लोग मामलात को जज्बात की बजाय दलाइल पर देखते हैं, जिसमें लोग गुफ्तगू के दौरान ठंडे रहते हैं, जिसमें लोग दूसरों से चिल्ला कर मुखातिब नहीं होते, जिसमें लोग जलसे जुलूसों के दौरान भी डिसिप्लिन बरकरार रखते हैं। वो तोड़ फोड़ नहीं करते, दूसरों को गाली नहीं देते, दूसरों पर बिला तहकीक इल्जाम नहीं लगाते, दूसरों पर हमले नहीं करते, और जिसमें लोग काम को सिर्फ काम के तौर पर लेते हैं, उसे जातियात नहीं बनाते। और जिन मुआशरों में पार्क्स, वॉकिंग ट्रैक्स, जिम, मैदान और क्लब होते हैं और आपको वहां सुबह और शाम लोग दिखाई देते हैं, आपको यकीन ना आए तो आप अमेरिका से लेकर चाइना तक दुनिया का मुशाहिदा कर लें, आपको पूरी जदीद दुनिया में ये दोनों खूबियां नजर आएंगी। और आप उसके बाद गैर तरक्की याफ्ता या पसमानदा कौमों का मुताला भी करके देख लें, आपको दुनिया के तमाम पसमानदा कौमें जज्बाती, गैर मंतकी, दलाइल से दूर, लड़ाका, फसादी, शक्की, भड़कीली और शिद्दत पसंद मिलेंगे। ये सहन में गेंद गिरने, फसल से जानवर गुजरने, घूरने, खंगूरा मारने, दूसरी दुकान से सौदा खरीदने, रिश्ता ना देने, इम्तिहान में कम नंबर आने, और मैं जन्नती हूं और तुम दोस्ती, मैं मोमिन हूं तुम काफिर हो जैसे इश्यूज पर 10-10 लोगों को कत्ल कर देंगे। मजे की बात यह है कि ये इनकलाब पहले लाना चाहेंगे और लोड शेडिंग खत्म करने का तरीका बाद में ढूंढेंगे, और आपको पसमानदा कौमों के पास में भैंसें और गाय भी चरती नजर आएंगी, और आपको वहां कब्जा ग्रुप्स भी दिखाई देंगे, और आपको उनके स्टेडियम्स में खेलों की बजाय जलसे होते भी नजर आएंगे, और आपको वहां लोग चलते हुए कम और बैठे हुए ज्यादा नजर आएंगे। आप आज दुनिया को ठंडे सरों और गर्म पैरों के फलसफे से देख लें, आपको इंसान की तारीख भी समझ आ जाएगी, इंसान का हाल भी और उसका मुस्तकबिल भी, और आप अपने जाती और मशरती जवाल की वजह भी जान लेंगे। हमारे सर गर्म और पाँव ठंडे रहते हैं, ये एक फैक्ट है, मैं रिपीट करूंगा। खासतौर पे हम पाकिस्तानी, हमारे सर गर्म और पाँव ठंडे रहते हैं, शायद इसलिए कि हम दुनिया से पीछे रहते हैं। आप एक बार गौर कीजिएगा, आप एक बार जिंदगी को इस जाविये से देख लें, शायद जिंदगी का खोया हुआ सिरा हमारे हाथ में आ जाए, शायद हम जिंदगी के ट्रैक पर वापस आ जाए। अगर इस फलसफे को आपने आज समझने की कोशिश की, अपने
سروں کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھا آپ نے، اور ٹھنڈے دل و دماغ سے اگر آپ نے معاملات کو سمجھنے کی کوشش کی تو آپ کو معاملہ فہمی میں بہت آسانی ہو جائے گی۔ گزارش یہ ہے کہ آپ تمام احباب روز پوچھتے ہیں کہ جی آج کا کیا اپڈیٹ ہے۔ میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ چونکہ کیس جو ہے وہ نیب کے دائرہ اختیار سے نکلنے کے باوجود ابھی تک نیب کے پاس ہی ہے، جب تک وہ کسی ادر اتھارٹی یا ڈپارٹمنٹ کو ریفر نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے وہ کسی نہ کسی اتھارٹی کو ریفر ہو جائے گا۔ اب بہت سارے دوستوں کا یہ سوال ہے کہ آپ ضمانت کے لیے کیوں اپلائی نہیں کر رہے ہیں؟ تو اس کی بیسک ریزن صرف ایک ہے کہ چونکہ کسی بھی وقت یہ ڈائریکشن آ سکتی ہے کہ اس طرح کے کیس کہاں جانے ہیں۔ میں ایک مثال دوں گا۔ لیٹس سپوز کہ ہم نیب کورٹ میں ہی جاتے ہیں، ہم ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، اس میں آگے چل کے آپ سے ڈسکس کروں گا، لیکن فرض کیا ہم نے کسی بھی جگہ پہ اپلائی کیا ہوا ہے، ہمارا کیس کورٹ میں پینڈنگ پڑا ہوا ہے، ادھر سے کوئی ایسی ڈائریکشن آ جاتی ہے کہ سیف صاحب کو ریلیز کرنا ہو، لیکن کسی کورٹ میں کیس پینڈنگ ہونے کی وجہ سے ہم پھر کہیں ڈیلے میں نہ چلے جائیں۔ تو بہت ساری چیزیں دیکھنے والی ہوتی ہیں، سمجھنے والی ہوتی ہیں۔ اگر اس میں خدا نخواستہ زیادہ دیر لگی تو آپ کو آج کل پرسوں آگے آنے والے کسی بھی دن انشاءاللہ یہ خبر ضرور ملے گی کہ چونکہ ہم جو چیز سوچ رہے ہیں اس کے لیے جو رائٹ فورم جو بن سکتا ہے دیٹ از اونلی نیب کورٹ، کہ وہاں پہ دوبارہ سے ہم جائیں اور جو ایک لیگل پروسیس ہوتا ہے ہم اس کو اڈاپٹ کریں، ہم ضمانت کی درخواست جو ہے وہ سبمٹ کریں، اور جج صاحب سے ہم ریکویسٹ کریں کہ چونکہ نیب کے دائرہ اختیار سے نکل چکا ہے، اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ نیب کب وہ ڈائریکشن دیتی ہے، کب کسی ادارے کو جسے کہتے ہیں کہ ریفر کرنا ہے، تو ایٹ لیسٹ اس وقت تک ان کو بیل پر رہا کیا جائے، ضمانت دی جائے۔ اس شخص کے اربوں روپے بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں، اٹ سیلف جو ایک گارنٹی ہے، ای سی ایل میں اس شخص کا نام ہے، فردر کوئی ضمانت چاہیے وہ بھی دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ فورم بھی ہے، ہم ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں، اس حوالے سے لیگل ٹیم بھی سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے۔ اور یہاں میں ایک چیز اور بھی آپ کو وضاحت کر دوں، ممکن ہے کہ شاید، میں ابھی 100% یقین سے نہیں کہہ سکتا ہوں، لیکن شاید آنورڈ جو ہے وہ سردار لطیف خان کھوسا صاحب جو ہے وہ ہماری لیگل ٹیم کی سربراہی نہیں کریں گے۔ اس حوالے سے بھی اگر کوئی پیش رفت ہوئی تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اپڈیٹ کروں گا۔ جو احباب ڈیلی کی بنیاد پہ پوچھتے ہیں کہ جی کیا بنا کیا بنا کیا بنا، جیسے ہی کوئی اپڈیٹ ہوگا تو میرے اسی یوٹیوب چینل پہ ہی انشاءاللہ آپ کو امیڈیٹ اپڈیٹ کر دیا جائے گا، گروپس میں بھی کر دیا جائے گا، آپ تسلی رکھیں۔ ونس اگین آئی وڈ لائک ٹو سے کہ ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ خاموش نہیں بیٹھی ہوئی، ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے نہیں بیٹھی ہوئی۔ ٹاپ لیڈرشپ اس وقت بھرپور کوشش کر رہی ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم لوگ جسے کہتے ہیں کہ ملک میں کراؤڈ فنڈنگ کے حوالے سے کوئی قانون سازی کی جا سکے، اور اس قانون سازی کے لیے اگر کوئی رول ماڈل یا کوئی ماڈیول یا کوئی ایک ماڈل کے طور پہ اگر کوئی کیس سامنے رکھنا ہو تو بی فار یو کا کیس ایک مثالی کیس ثابت ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے دعا میں یاد رکھیے گا۔ تمام احباب مصروف ہیں، تمام احباب اپنی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ شیئر ہم اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ کوئی اس کی جسے کہتے ہیں پراپر شکل سامنے نکلے، کوئی سر پیر سامنے نکلے تب ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ بس صرف آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، جہاں دعا کی ضرورت ہوئی تو انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور زحمت دیں گے، جو آپ کا کام ہے وہ کریں انشاءاللہ۔
بہت جلد اللہ نے چاہا تو ہم شاید اس پوزیشن میں ہوں گے کہ ہم آپ کے ساتھ کوئی چھوٹی نہیں کوئی بہت بڑی خوشخبری جو ہے وہ شیئر کر سکے. اس وقت تک دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.